السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈینٹس، اقرا یونیورسٹی اسلام آباد کیمپس نے فال ایڈمیشن 2024 کا اعلان کر دیا ہے، اور اس کے سب کیمپسز جتنے بھی ہیں، مین کیمپس کراچی، گلشن کیمپس، نارتھ کراچی کیمپس، ایئرپورٹ کیمپس، بیرے ٹاؤن کیمپس کراچی، اسلام آباد چک شہزاد کیمپس کراچی کے اندر اقرا یونیورسٹی نے اپنے فال ایڈمیشن 2024 کا اعلان کر دیا ہے۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کو بتایا جائے گا اس کا کمپلیٹ فی سٹرکچر، آن لائن اپلائی کا طریقہ کار، اسکالرشپ، کون کون سے پروگرامز یہاں پہ آفر کیے جا رہے ہیں۔ کمپلیٹ طریقہ کار آپ کو اسی ویڈیو کے اندر گائیڈ لائنس کیا جائے گا۔ اس سے پہلے اگر آپ پاکستان کی کسی بھی یونیورسٹی، کسی بھی کالج کے اندر اپلائی کرتے ہیں، تو اس کے انٹری ٹیسٹ کی پریپریشن کرنے کے لیے ہمارے نیچے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ گھر بیٹھ کر آپ کو کمپلیٹ پیٹرن، ٹیسٹ پیٹرن، سلیبس، ایم سی کیو، سالٹ، ان سالٹ ایم سی کیوز آپ کے ساتھ شیئر کیے جائیں گے، تاکہ آپ لوگ فرسٹ ٹائم پہ اپنے ایڈمیشن کو سیکیور بنا پائیں۔ اور ویڈیو کی ڈسکرپشن کے نیچے ہمارے واٹس ایپ گروپ کا لنک دیا گیا ہے ایڈمیشن پلس جابس اپڈیٹ کا، اس کو لازمی جوائن کر لیں۔ اس کے اندر ڈیلی بیسس پہ آپ کو جابس اپڈیٹ، پاس پیپر، گیسٹ پیپر، یونیورسٹیز، ایڈمیشن، اسکالرشپ، ہر طرح کی اپڈیٹس اس کے اندر شیئر کی جاتی ہے، تاکہ آپ لوگ گھر بیٹھ کر آسانی سے دیکھ سکیں۔ اس کے بعد چلتے ہیں ایڈورٹائزمنٹ کی جانب، آفر کی جانے والے پروگرامس یہاں پہ دیکھتے ہیں کہ کون کون سے یہاں پہ پروگرامس ہیں۔ یہاں پہ دیکھیں اقرا نیشنل یونیورسٹی جو کہ پروگرامز آفر کر رہی ہے، یہاں پہ دیکھیں ہم مین ویب سائٹ کے اوپر پہنچ چکے ہیں، اور یہاں پہ ایڈمیشن فال 2024 کا اعلان کر دیا ہے، اور اس کی ڈیٹ بھی ایکسٹینڈ ہو گیا ہے۔ یہاں پہ دیکھیں کلک ہیئر ٹو دی آن لائن اپلائی، یہاں سے آپ لوگ آن لائن اپلائی بھی کر سکتے ہیں، ہم نے مین ویب سائٹ سے یہاں سے چیک کر لیا ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ دیکھیں اس کا فی اسٹرکچر، یہاں پہ اسلام آباد کیمپس اور جتنے بھی کیمپسز ہیں سب کے لیے فی اسٹرکچر ان کا سیم ہے۔ ٹوٹل کریڈٹ آر پر سیمسٹر یہاں پہ اس کی بتائی گئی ہے، اور اس کی فیس جو کہ 96,060 روپے اس کی فیس ہے۔ ایلیجیبلٹی کریٹیریا 35% مارکس ان ہائر سیکنڈری اسکول اور ایکویلنٹ کے اندر آپ کے ہونے چاہیے۔ اسی طرح سے ADP مارکیٹنگ کے اندر آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں اس کی 96,000 فیس ہے، BBA کی 136,170 روپے ہے، اور اسی طرح سے BS انالیٹیکل بزنس 136,000 ہے، اور BS اکاؤنٹنگ اینڈ فائن آرٹس BBA 2 ایئر 2.5 ایئر، MBA MS مینجمنٹ سائنس اینڈ PhD پروگرامز کے یہاں پہ آپ لوگ ان کی فیس جو ہے وہ یہاں سے دیکھ سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ یہاں پہ دیکھیں فیشن اینڈ ڈیزائن ڈپارٹمنٹ کے اندر پروگرام کے اندر یہاں پہ ان کی فیس جو ہے وہ یہاں پہ 142,680 روپے یہاں پہ بتائی گئی ہے۔ اسی طرح سے کمپیوٹنگ اینڈ ٹیکنالوجی ڈپارٹمنٹ کے اندر 95,900 روپے اس کی فیس ہے۔ اسی طرح سے BS کی فیس 148,260 روپے ہے، اور BS سافٹ ویئر انجینئرنگ کی 155,080 روپے جو کہ پر سیمسٹر کی فیس یہاں پہ بتائی گئی ہے۔ اسی طرح سے تمام تر اپنے ڈپارٹمنٹ کی BS MS MPhil اینڈ PhD پروگرامز کی فیس جو ہے وہ یہاں سے دیکھ سکتے ہیں، اور ڈی فارمیسی کی فیس 254,190 روپے اس کی فیس ہے، اور ٹوٹل سیمسٹر 10 ہیں جو کہ آپ لوگ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں۔ اسی طرح سے آپ لوگ ایڈمیشن فیس جو کہ 15,000 روپے ہے، رجسٹریشن فیس 9,000 روپے ہے، اسٹوڈنٹ ID کارڈ جو کہ 1500 روپے کا اس کا ID کارڈ ہے۔ اسی طرح سے نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں، موو کرتے ہیں ایڈمیشن سے آگے، فیس اسٹرکچر ہم نے دیکھ لیا ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ دیکھیں اسکالرشپ یونیورسٹی اناؤنس کرتی ہے، میرٹ بیسڈ اسکالرشپ، ٹیلنٹ بیسڈ اسکالرشپ، الومینائز اسکالرشپ، لوریٹری اسکالرشپ، فیکلٹی اسٹاف اسکالرشپ، نیڈی بیسڈ اسکالرشپ، فائن اینڈ آرٹ اسکالرشپ، کولیبوریشن اسکالرشپ کے پروگرامز یہاں پہ آفر کروائے جاتے ہیں۔ اب دیکھیں یہاں پہ میرٹ بیسڈ اسکالرشپ کتنا ہے، 50 سے 60% تک 5% اسکالرشپ دیا جائے گا، اور 60 سے 70% تک 10%، 70 سے 75% تک آپ کو 15% اسکالرشپ دیا جائے گا، 75 سے 80% تک آپ کو 20% اسکالرشپ، 80 سے 85% تک آپ کو 25%، اور 85 سے ابو آپ کو 30% اسکالرشپ جو کہ دیا جائے گا۔ یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں اسکالرشپ کے لیے ٹیوشن فیس 3.8 سے ابو ہونے کے لیے، اگر آپ کے پاس اگر 3.8 سے ابو ہے تو 50% آپ کو اسکالرشپ دیا جائے گا، اگر 3.6 سے 3.8 تک درمیان ہے تو آپ کو 40% اسکالرشپ دیا جائے گا، اور اسی طرح سے 3.5 سے 3.6 تک ہے تو یہاں پہ آپ کو 20% آپ کو اسکالرشپ یہاں پہ اناؤنس کیا جائے گا، آپ کو دیا جائے گا۔ ٹیلنٹ بیسڈ اسکالرشپ آپ لوگوں نے دیکھ لیا ہے کہ کتنا ٹیلنٹ بیسڈ اسکالرشپ آپ کو پرووائڈ جو ہے وہ کیا جائے گا۔ اس کے بعد یہاں پہ دیکھیں نیکسٹ ان کی ایڈمیشن کے لیے آن لائن اپلائی کرنے کے لیے کس طرح سے آپ لوگ اپلائی کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ دیکھیں ایسوسیٹ ڈگری پروگرامز، بیچلر ڈگری پروگرامز، ماسٹر ڈگری پروگرامز اینڈ ڈاکٹر ڈگری پروگرامز یہاں پہ آپ لوگ سرچ کر سکتے ہیں، اور
तमाम तर कैंपस जो कि मैंने आपको बताई हैं सब के अंदर आप जो है अप्लाई कर सकते हैं जिसके अंदर आप इंटरेस्टेड हैं। यहाँ पे देखें ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए सिंपल ये लिंक्स आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन के नीचे मिल जाएंगे, वहीं से क्लिक करके आप अपना जो है अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पे देखें इसका फर्स्ट नेम अपना लिखना है, यहाँ पे अपना लास्ट नेम, यहाँ पे अपना कॉन्टैक्ट नंबर, यहाँ पे अपनी जीमेल आईडी, सिलेक्ट प्रेफरेंस जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं मेन कैंपस कराची के अंदर गुलशन कैंपस, नॉर्थ कराची कैंपस, एयरपोर्ट कैंपस, बैरिया टाउन कैंपस, इस्लामाबाद कैंपस, चक शहजाद कैंपस के अंदर अभी भी एडमिशन ओपन है, यहाँ पे आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे देखें ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए सिंपल यहाँ पे क्या करना है, ईमेल आईडी लगानी है, यहाँ पे अपना पासवर्ड और लॉगिन कर लेना है अगर आप ऑलरेडी रजिस्टर्ड हैं। फर्स्ट टाइम रजिस्टर्ड हो रहे हैं क्रिएट एन अकाउंट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे अपना नेम लिखेंगे, यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी, यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर, यहाँ पे अपना पासवर्ड और यहाँ पे अपने पासवर्ड को कन्फर्म करके इसको रजिस्टर कर देंगे। जैसे ही रजिस्टर करेंगे चार स्टेप पर मुश्तमिल यूनिवर्सिटी, सॉरी पाँच स्टेप पर, फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे स्टेप इसका यहाँ पे दिखाया गया है कि एप्लीकेशन को ओपन करना है और इसके अंदर डाटा जो है वो यहाँ पे पुट करना है। स्टेप टू के अंदर कैश एंड काउंटर ऑनलाइन बैंक ट्रांसफर यहाँ पे पुट करना है। स्टेप थ्री के अंदर पिक्चर अपलोड करनी है एंड चलान पे करना है। और स्टेप फोर के अंदर प्रिपेयर एंड आंसर फॉर द एडमिशन टेस्ट और उनके टेस्ट के आंसर देने हैं। लास्ट के स्टेप फाइव के अंदर जो है अपनी एप्लीकेशन को सबमिट कर देना है। ये पांच स्टेप पर मुश्तमिल इकरा यूनिवर्सिटी तमाम तरह के सब कैंपसेस जो कि इस्लामाबाद, कराची, लाहौर एंड अदर कैंपसेस जहां भी हैं सब के अंदर सेम तरीक़ेकार है और सेम इनका फीस स्ट्रक्चर